باللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں آن نیوز اور میں ہوں محمد عمر۔ وقت ہوا ہے ہیڈ لائنز کا۔ پنڈی گھیر پولیس کی کامیاب کاروائی، شراب کی بھٹی پر چھاپا، ایک شخص گرفتار، 50 لیٹر دیسی، 20 لیٹر ولایتی شراب برآمد، مقدمہ درج کر لیا گیا۔ بورے والا چنو موڑ پر ٹریفک حادثہ، موٹر سائیکل کے ٹریکٹر ٹرالی سے تصادم کے نتیجے میں ایک شخص ہلاک، 2 زخمی ہو گئے، ریسکیو نے زخمیوں کو ہسپتال منتقل کر دیا۔ آر پی او کبیر والا کا پولیس کے ہمراہ، تھانہ سٹی کا دورہ اور انسپیکشن، محمد ادریس نے صفائی ریکارڈ، مال مقدمات اور حوالات سمیت کرائمز کا جائزہ لیا، تفتیشی افسران کو مقدمات جلد از جلد میرٹ پر یکسو کرنے کی ہدایت۔ لاہور میں تنظیم مشائخ پاکستان کی جانب سے مسعود احمد صدیقی، المعروف لاسانی سرکار پر قاتلانہ حملے کی مذمت، احتجاجی ریلی بھی نکالی گئی، مرد اور خواتین مریدین سمیت عوام کی شرکت۔ بہت مشکل ہے ہر لمحے کی خبر رکھنا، جاگتے رہنا، ہوشیار رہنا آسان نہیں، خبر کو پڑھنا، پڑھ کے پرکھنا اور لوگوں تک پہنچانا۔ بہت ہمت چاہیے طاقت سے نظریں ملا کر بات کرنے کے لیے۔ پنڈی گھیپ کے گاؤں کنٹ میں خفیہ اطلاع ملنے پر پولیس نے شراب کی بھٹی پر چھاپہ مارا، اور فتح خان نے اپنے گھر کے ساتھ کھلی جگہ پر شراب کی بھٹی لگائی ہوئی تھی، جس پر پولیس نے ملزم کے قبضے سے 50 لیٹر دیسی شراب اور 20 لیٹر ولایتی شراب برامد کر لی۔ ملزم کو گرفتار کر لیا گیا اور علاقہ مکینوں نے کاروائی پر پولیس کو بے حد سراہا۔ مزید کسی بھی خبر سے باخبر رہنے کے لیے لاگ آن کیجیے ہماری ویب سائٹ۔ بہت مشکل ہے ہر لمحے کی خبر رکھنا، جاگتے رہنا، ہوشیار رہنا آسان نہیں، خبر کو پڑھنا، پڑھ کے پرکھنا اور لوگوں تک پہنچانا۔ بہت ہمت چاہیے طاقت سے نظریں ملا کر۔